بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون ولا يحسن معه اللادون ولا يؤدي حقه المجتهدون الذي لا يدركه بعد الحمى ولا يناله سلفة. ثم الصلاة والسلام على نبيه وحبيبه مولانا ومولى الثقلين جد الحسن والحسين سيدنا أبي القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين. أما بعد، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: كل مولود يولد على فطرة الإسلام صلى الله عليه وسلم. حمد و ثنا اس باری تعالیٰ کے لیے جس کے قبضہ قدرت میں ہماری اور آپ کی جان ہے، بعد و درود و سلام محمد و آل محمد. اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ جو سلسلے بیان شروع ہوا تھا 23 سفر سے، وہ آج اپنے آخری مرحلے پر ہے. اور عنوان تھا تقاضۂ فطرت اسلام اور ہم. یقیناً اس بات کا تو یقین ہے کہ موضوع وسیع تھا، اور پھر بھی اپنی کمیٹی کے اعتراف کے ساتھ کہ جہاں تک ہوئی کوششیں چند معروضات آپ کی سماعت کے حوالے ہم نے کی، اور میں نے پہلے دن یہ کہا تھا کہ فطرت اور عادت میں ایک فرق، جو بدل جائے وہ عادت ہے، جو نہ بدلے وہ فطرت ہے. جو زمانے کی آندھیوں میں گم ہو جائے وہ عادت ہے، جو آندھیوں کو مات دے کر زندہ رہے وہ فطرت ہے. زمانے کی آندھیوں میں گم ہو جائے وہ عادت ہے، جو زمانے کی آندھیوں کو مات دے کر زندہ رہے وہ فطرت ہے. زمانے کی آندھیوں نے آزاداری کو مٹانا چاہا، آندھیاں ختم ہو گئی، آزاداری زندہ ہے. اس کا مطلب آزاداری عادت نہیں فطرت ہے. اور انشاءاللہ یہ سلسلہ جاری و ساری رہے گا. فطرت، جب بچہ پیدا ہوتا ہے تو بہت ساری فطرتیں اس کے ساتھ، رونے کی فطرت، طلب کرنے کی فطرت، حسد سے دور رہنے کی فطرت، حق بیان کی فطرت. اسلام چاہتا ہے کہ بچپنے والی فطرت تمہارے آخری مرحلے تک رہے، تو کسی مرحلے پر تم پریشان نہ ہو، حسد سے پاک رہو، جھوٹ نہ بولو، آنکھوں سے آنسو کا رشتہ نہ ٹوٹے. یہ اسلام چاہتا ہے. اور ہر ایک شے کی کچھ نہ کچھ فطرت ہے، جسے بھی اللہ نے زیور وجود دیا ہے اس کی کوئی نہ کوئی فطرت ہے. جیسے آگ کی فطرت ہے حرارت، پانی کی فطرت ہے برودت، سورج کی فطرت ہے گرمی، چاند کی فطرت ہے ٹھنڈک، ہوا کی فطرت ہے نرمی، اور اللہ نے جس کو جس فطرت پہ لگایا ہے وہ اسی فطرت پر ہے. آگ نے بغاوت کر کے ٹھنڈک نہیں پہنچائی، پانی نے بغاوت کر کے گرمی نہیں پہنچائی، سورج نے بغاوت کر کے برودت نہیں پہنچائی، چاند نے بغاوت کر کے حدت نہیں پہنچائی. جو اس کی فطرت ہے اس فطرت کو، لیکن
کچھ اللہ کے خواص بندے ایسے کہ جنہوں نے فطرت کو بدل دیا، کچھ اللہ کے برگزیدہ بندے ایسے ہیں جنہوں نے فطرت کو بدل کے بتایا کہ فطرت پر چلنے والے اور ہیں، فطرت بدلنے والے اور ہیں۔ اللہ بہت اہم ہے، فطرت پر چلنے والے اور ہیں، فطرت بدلنے والے اور ہیں، اور جو فطرت بدلنے آتا ہے وہ فطرت بنانے آتا ہے۔ اللہ، یہ جتنے خاصان خدا آئے ہیں جنہوں نے فطرت کو بدلا ہے وہ فطرت بنانے آئے ہیں، اور فطرت کو ایسا بنا کے گئے ہیں کہ زمانے میں اب جب بھی فطرت کا تذکرہ ہوگا تو بغیر ان کے وہ تذکرہ ناقص ہے۔ جیسے آگ کی فطرت ہے جلانا، اب اگر آگ کسی کو نہ جلائے، بہت اہم مرحلہ ہے، آگ کی فطرت ہے جلانا، چاہے چھوٹا بچہ جلا اٹھا لے یا بڑا اٹھا لے یا بزرگ اٹھا لے، اٹھائے کوئی بھی، اس کی فطرت ہے جلانا۔ ظالم بادشاہ نمرود نے یہ سوچا کہ ابراہیم کو آگ میں جلا دیں گے، جب تھک گیا اور ہار گیا، بہت پریشان ہو گیا تو ابراہیم کا کوئی علاج ہی نہیں، اس نے کہا بس ایک ہی علاج ہے، منجنیق کے ذریعے ابراہیم کو آگ میں پھینک دیا جائے۔ فطرت آگ یہ ہے کہ جو بھی اس کے دامن میں آئے وہ اسے جلا دے، لیکن ادھر ابراہیم آگ کی آغوش میں آ گئے، آگ نے فطرت کو بدلا، آگ نے فطرت کو بدلا، وہ آگ گلزار کی شکل اختیار کر گئی۔ ہم نے کہا آگ تو نے فطرت کیوں بدلی، کہا فطرت بدل کے بتا رہا ہوں کہ میں آگ ہو کے بھی معصوم کو تکلیف نہیں پہنچا رہا۔ ارے اللہ، یہ قیامت کا فکر ہوتا ہے، اللہ کے محمد علیہ وسلم، آگ نے فطرت بدلی، آگ گلزار ہوا اور اللہ نے وحی کی، حکم دیا یا نارو کونی برد، اے آگ تو ابراہیم کے لیے ٹھنڈی ہو جا، وسلاما، اور ابراہیم کو سلامت رکھ۔ یہاں پہ ایک لطف لینے والی بات ہے، صرف اللہ نے بردوں نہیں کہا ہے، چونکہ کبھی کبھی ٹھنڈک میں بھی آدمی مر جاتا ہے۔ ارے اللہ، یہ تو بہت اہم ہے، کبھی کبھی ٹھنڈک ہو، ٹیمپریچر اتنا لو ہو جائے کہ آدمی مر جاتا ہے، اللہ نے صرف ٹھنڈک پہ بات ختم نہیں کی، بس سلامہ، اور میرے ابراہیم کو بچا۔ آگ ہے، فطرت ہے جلانا، لیکن اگر معصوم آ گیا تو آگ نے نقصان نہیں پہنچایا، تو اب جو بھی معصوم کو نقصان پہنچائے اس کی فطرت، اس کا مطلب ختم ہو جائے۔ جناب ابراہیم کے آگ گلزار، آگ کی فطرت تھی جلانا، آگ نے جلایا نہیں، لیکن کہیں کسی آگ نے اپنی فطرت کا مظاہرہ کیا، کب؟ جب فرعون کو شک ہو گیا، جب فرعون کو شک ہوا کہ یہ وہی بچہ تو نہیں ہے جس کی نجومیوں نے خبر دی ہے، اور اس نے سوچا کہ میں امتحان لوں، ایک طرف اشرفیاں، جواہرات، یاقوت، یہ سب کچھ رکھا، ایک طرف آگ، جناب موسیٰ کا ہاتھ یاقوت کی سمت جا رہا تھا، جبرائیل نے اسے اٹھا کے انگارے کے سمت کر دیا، اور آگ ہاتھ پہ آیا اور ہاتھ بھی جلا، زبان بھی جلی۔ ایک جگہ فطرت ختم ہو گئی، ایک جگہ آگ کی فطرت فردار ہے، اے آگ تو بتانا کیا چاہتی، کہا یہی بتانا چاہتی ہوں کہ معصوم کی حفاظت کرنا، بہت اہم مرحلہ ہے، معصوم کی حفاظت کرنا ہمارے اوپر فرض ہے، کبھی جل کے حفاظت ہوتی ہے۔ اللہ اللہ،
کبھی نہیں جلا کے حفاظت ہوتی ہے. اور یعقوب کو اگر ہاتھ جلا بھی ہے تو اللہ نے دنیا میں سلا دیا ہے ید بیضا بنا کر. اب تاریخ بغیر دعا چاہتا ہوں آپ سے, اب دنیا ہم سے سوال کرتی ہے انگاروں کا ماتم کیوں؟ اگر پیر جل جائے تو پریشان مت ہونا, نہ جلے جب بھی پریشان مت ہونا. اللہ نے دونوں سنتیں برقرار رکھی ہیں, کبھی جلا دیتا ہے. فطرت ختم, پانی کی فطرت ہے بہانا. پانی کی فطرت میں جو چیز بھی آپ پانی پہ ڈالیں گے وہ اپنے بہاؤ میں بہا دے. پانی کا بہاؤ یوں ہے تو اگر آپ خود بھی جائیں کوئی سامان ڈالیں وہ اس کی فطرت ہے کہ وہ ہر شے کو اپنے بہاؤ میں بہاتی ہے. یہ ہے پانی کی فطرت. لیکن جناب موسیٰ جب ڈالے گئے, ایک نتیجے تک لے جانا ہے, جناب موسیٰ جب ڈالے گئے پانی کا بہاؤ یوں ہے, صندوق کا بہاؤ اس کے برعکس ہے. جناب موسیٰ کا صندوق جس میں جناب موسیٰ ہے وہ پانی کے بہاؤ کے ساتھ نہیں, پانی کا بہاؤ الگ, موسیٰ کے صندوق جس میں جناب موسیٰ اس کا بہاؤ الگ. اب علماء کہتے ہیں اس کی وجہ تھی, پہلے ہی دن جناب موسیٰ بتانا چاہتے تھے تو زمانے کے بہاؤ کے ساتھ بہ جائے وہ نبی نہیں ہوتا. جو زمانے کے بہاؤ کے ساتھ بہ جائے, ہم زمانے کے ساتھ بہنے نہیں آئے ہیں, ہم زمانے کا رخ بدلنے آئے ہیں. فطرت پانی کے ایک اور فطرت, پانی تحریر مٹا دیتی. کیا بات ہے اللہ, پانی کی فطرت کیا ہے؟ وہ تحریر مٹا دیتی ہے, وہ تحریر کو ختم کر دیتی ہے, وہ کاغذ کو گلا دیتی ہے. یہ ہے پانی کی فطرت. لیکن فطرت اس کی بدلتی ہے, اور ہم سے بہتر کون جانتا ہے؟ ہر سال عریضہ ڈالتے ہیں. ارے اللہ اکبر, بھائی خط لکھ کر آپ ڈالتے ہیں یا نہیں ڈالتے؟ دنیا جانتی ہے پانی تحریر مٹا دیتی ہے, لیکن 15 شعبان کو عریضہ ہم ڈال کے بتاتے ہیں تحریر کا مٹانے والا اور ہے, تحریر کا بچانے والا اور ہے. پانی کی فطرت کیا ہے؟ وہ مٹا دے. لوگ ہم سے کہتے ہیں, آپ بہت سارے لوگ, اب کچھ لوگ بہت پڑھ لیتے ہیں تو ان کو اعتراض کی بیماری ہو جاتی ہے. اعتراض اچھی چیز ہے, شک بری چیز ہے. وہ کہتے ہیں مولانا کیا ضرورت ہے عریضہ ڈالنے کی, کیا ضرورت ہے لکھنے کی؟ میرے بزرگ میں آپ سے دعا چاہتا ہوں اس پر لے پر کہ کیا ضرورت ہے؟ ارے خط لکھتا وہی ہے جس کا کوئی اپنا زندہ ہو. ارے بھائی خط لکھتا وہی ہے کہ جس کا کوئی اپنا زندہ ہو. تمہارا کوئی ہے نہیں, تم لکھو نہیں, ہمارا ہے. ہم لکھ کے بتا رہے ہیں کہ ہمارا زندہ ہے, تمہارے پاس کوئی زندہ بھی نہیں ہے. اور عریضہ ڈال رہے ہیں. میں تاریخی ثبوت دوں گا, پانی کی صفت ہے تحریر کو مٹا دے. ہم عریضہ ڈالتے اور عریضہ جہاں بھیجتے پہنچ جاتا ہے بغیر ڈاکیے کے نہیں. کیا کہتے ہیں؟ یا حسین ابن رو ڈاکیا ہے. پانی پر پیغام پہنچانا اور ہے, پانی میں پیغام پہنچانا اور ہے. آپ کو پانی کی فطرت اور تحریر کو مٹا دینا. شمس تبریز جا رہے ہیں, مولانا روم شمس تبریز مولانا کے نام کا فلم کرتے ہوئے جا رہے ہیں تاکہ شمس تجھے اور دنیا میں کوئی کام نہیں, تو پاگل نہیں ہو گیا؟ یہ دیکھ ہم کتابیں پڑھ رہے ہیں, اتنے پڑھے لکھے لوگ, اس کے علاوہ تجھے کوئی کام نہیں. کہ یا علی اور مولا کی مدحت و مولا کی استنا کرتا رہتا ہے. شمس تبریز کا مزاج بدلا. سامنے نہر ہے یا دریا, انہوں نے پورے کے پورے کتاب کو اٹھایا اور پانی میں ڈبو دیا. مولانا روم کے تیور بدلے,
مزاج بدلا کہ کہلا تو پاگل ہے, یہ میری ساری کتابیں ختم ہو گئی, میں ساری کتابیں برباد ہو گئی, تو نے اسے پانی میں ڈبو دیا, اب پانی سے سراب دے گی, گلا دے گی, تحریر کو ختم کر دے گی. جب بہت بول چکے تو شمس نبیل نے کہا ہو گیا, اب تو مان گیا کتاب ضائع ہے. اس نے کہا ہاں میں مان گیا کتاب ضائع ہے. ایک مرتبہ شمس نے پانی میں ہاتھ ڈالا, کتاب کو نکالتا جاتا ہے, ہاتھ مارتا جاتا ہے. فطرت کہتی ہے پانی نکلنا چاہیے تھا لیکن کتاب سے گرد نکل رہی ہے. پانی جو کتاب ڈبوئی نکلنا کیا چاہیے تھا, اور شمس تبریز جب نکال رہے کتاب نکالتے اور گرد ہارتے, کتاب نکالتے اور گرد ہارتے. مولانا روم کے پریشانی کا عجب عالم ہے, وہ یہ سوچ رہے تھے نکلے گا پانی, نکل رہا ہے گرد. مولانا روم پریشان ہے, کہا پریشان مت ہو, تم نے دیکھا نہیں کس کا نام لے کے جانا تھا. مولا سلامت رکھے, تم نے دیکھا نہیں کس کا نام لے کے جانا تھا, اور تمہیں بتا رہا ہوں کہ فطرت پہ عمل کرنے والے اور ہیں, فطرت کو بدلنے والے اور ہیں. یہ فطرت اب آئیے, یہاں تک لے کر ایک مقصود تھا ہمارا. فطرت کہتی ہے کہ اسپیس کم ہو تو جتنا اسپیس ہے اتنی ہی آئے گی. فطرت یہ کہتی ہے کہ جتنے اسپیس ہیں اتنے ہی آئیں گے, لیکن جہاں فطرت بدلتی ہے اسپیس کم ہوتا ہے. انشاءاللہ اس پر ہم تک آپ کو لے کے جاؤں گا. فطرت کہتی ہے کہ جتنی جگہ ہو اتنے ہی لوگ آئیں گے, لیکن جو فطرت کو بدلتا ہے وہ کہتا ہے جگہ کم ہوگی آنے والے زیادہ ہوں گے. میں اب چکے آپ الیکٹرانک دنیا سے واقف ہوں, خالق کعبہ میں اسپیس اتنا ہے آنے والے اتنے ہیں حج پر, تو کم جگہ میں زیادہ لوگوں کا آنا سمجھ میں آتا ہے. لیکن کربلا میں اسپیس اتنا ہے, کربلا میں اسپیس اتنا ہے اور آنے والے اتنے ہیں. کبھی کبھی سوچنے میں پریشان ہو جاتے ہیں کہ اتنی جگہ میں اتنے لوگ آ کیسے گئے. تم پریشان مت ہو, یہ مت دیکھو اتنی جگہ میں اتنے کیسے آئے, یہ دیکھو بلایا کس نے ہے. ارے اللہ اکبر اللہ اکبر, ایک دلیل دوں گا اور دعا چاہتا ہوں, یہ دیکھو بلایا کس نے, جگہ نہیں جہاں اسپیس. اچھا قانون ہے اس وقت کو محسوس کی جگہ, حج پہ ہر ملک کے کوٹا ہے, ہندوستان سے اتنے, نائجیریا سے اتنے, انڈونیشیا سے اتنے, فلاں جگہ سے اتنے, اس کے بعد بس. ہر ملک کا ایک کوٹا ہے, اور جیسے وہ کہا بس, کعبے سے آواز آئی بس بس بس, کربلا نے کہا آؤ, وہاں سے آواز ہے بس بس بس, یہاں سے آواز آؤ آؤ آؤ, پیسے نہیں ادھار لے کر آؤ, پیسے نہیں ادھار لے کر آؤ. مولا ادھار لے کر آگے تو نہ کون کرے گا, کہ ادھار لینا تمہارا کام ہے, ادا کرنا ہمارا کام ہے. برائے سلامتی امام زمانہ بلند ترین صلوات.
اظہار لے کر آؤ، اور مگر وہاں بس یہاں وہاں وسائل حج کو پورا کرنے کے لیے 40 ملک سے متوجہ آتے ہیں تاکہ حاجیوں کو پریشانی نہ ہو، مگر پھر بھی آنے والا آتا ہے کہتا ہوٹل اچھا نہیں تھا، پانی ملا تو وہیں رہ گیا، جو اب تک سلیقہ نہیں سیکھ پائے کہتے ہیں آب زمزم کا پانی، کہتا ایسی ہوگا سنگ مرمر کا پتھر، وہاں نہیں، جہاں 40 ملکوں سے لوگ خدمت کرنے کے لیے جا رہے کہ حاجیوں کو پریشانی نہ ہو، وہاں 50 لاکھ لوگ، اور آنے والا پھر بھی کہتا کہیں نہ کہیں تکلیف ہوئی، لیکن جس نے 7 کروڑ بلائے میں اکثر کہتا ہوں کہ یہ سوچو کہ وہ جو پہنچ گئے وہ اتنے ہیں، ابھی وہ تو باقی ہیں جو آئے نہیں ہیں، آگے ایک سہن میں سوال پیدا ہوتا ہے کہ وہاں اتنے وسائل پھر بھی کمی ہے، یہاں ایک ملک عراق، ایک ایران کوآپریٹ کر رہا ہے، یہاں کوئی کمی نہیں، مذہب بدل دوں گا اگر کوئی ایک کہہ دے کربلا سے میں پیاسا ہوا، کوئی ایک کہہ دے کربلا سے میں بھوکا آیا، ابھی وہیں پر نجف سے کربلا تک کے لوگ مشق کرتے پیدل چلتے، اتنے بڑے دسترخوان ہیں، ورلڈ ریکارڈ بنا ہے نا 80 کلومیٹر تک کا دسترخوان، دنیا بھی سنگ ہے دسترخوان کربلا والوں کا بڑا ہوتا ہے، یہ لوگ سال بھر جمع کرتے ہیں کہ مولا کے نام پر لٹائے، جبکہ فطرت یہ ہے کہ جب کراؤ زیادہ ہو تو کماؤ، ارے نہیں اس وقت تو محسوس کیجیے نا بھائی، فطرت کیا جب کراؤڈ ہو تو کمانا جائے، لوگوں کی فطرت ہے کراؤڈ میں کمانے کی، آزادار کی فطرت ہے کراؤڈ میں لٹانے کی، سال بھر جمع کر رہے اسٹال لگا دیا، یہ چاہیے یہ چاہیے، اور جتنی منتیں جتنی خوشامدیں کرتے ہیں، جو لوگ کربلا کے میرے جملے کی میری بات کی تصدیق کریں گے، شاید آپ منسٹر ہوتے تو کوئی اتنا نہیں کرتا، ارے اللہ کس معراج پہ پہنچایا ہے مولا نے، منسٹر ہوتے کوئی نہیں کرتا، جیسے ہی ساتھ چلتے چلتے تھکتا ہے، جیسے ہی لوگوں کو احساس ہو گیا یہ چلنے میں تھکنے لگا ہے، ہاتھ جوڑ کے بٹھا دیتے ہیں، کوئی پیر دھونے لگتا ہے، کوئی پیر دبانے لگتا ہے، کوئی پیر کو چھونے لگتا ہے، چھونا کہہ کے جا رہا ہوں، سمجھو حسین نے کہاں پہنچا دیا ہے، جس پیر میں جوتے پڑتے تھے اسے اس لائق بنا دیا، چونکہ حسین کی طرف آ رہے ہو نا، لہٰذا پیر چھونے کے لائق بھی ہو گیا، دھونے کے لائق بھی ہو گیا، چل رہے مشا کر رہے ہو، احساس ہوا آپ علماء کرام موجود ہیں، اللہ ان علماء کو سلامت رکھے، آپ علماء کی خدمت کرتے ہیں، وہاں بڑے بڑے علماء کھڑے، کسی ظاہر کا پیر دبا دو، کسی ظاہر کی خدمت کر دو، کسی ظاہر کے جوتے صاف کر دو، کتنے بلند مرتبے حسین نے عطا کیے، اور اتنا بڑا مجمع جا رہا ہے، محسوس کیجئے گا جو بات آگے عرض کرتا ہوا چلتا ہوں، یہ سارے لوگ جا رہے ہیں، چھوٹے چھوٹے بچے سروں پہ تبرک رکھے، اے مولا کے زائر لے لو، اے مولا کے زائر لے لو، لوگ مکان چھوڑ کے صحرا میں آ جاتے ہیں سڑک پر، اور ہر آدمی کوشش کرتا ہے اس کے مکان میں وہ سوئے نہ سوئے مولا کا آزادار سو جائے، بلند مرتبے پر بادشاہ حسین نے پہنچا دیا، اور پیدل چلنے والا پاؤں میں برم آ گئے لیکن تھکا نہیں، یہ اردو ادب کا ایک لفظ سے محسوس کیجیے گا، پاؤں میں برم آ گئے تھکا نہیں، ارے تھک کیسے جائے گا، پوری زندگی جس سے ملنے کے لیے گزار دی، اب تو اس سے ملنے جا رہا ہے، پاؤں میں برم تو آ سکتے ہیں، اور کیفیت چل رہے ہیں، لوگ خوشامد کرتے، ذرا سا یہ لے لو، ذرا سا لے لو بھائی، میرے یہاں کھا لو، چکھ لو،
یہاں کوئی 40 ملک سے نہیں آیا، یہاں تو سب خود ہی انتظام کر رہے ہیں۔ یہاں کے انتظام میں ایک ذرہ برابر بھی کمی نہیں ہے۔ زائرین کے لیے ایک ذرہ برابر بھی کمی نہیں، وہاں سب کچھ ہے، مگر پھر بھی کمی کیوں ہے؟ اس کا نتیجہ دے رہا ہوں، دعا کر دیجئے گا میرے حق میں۔ اصل میں وہاں کا انتظام نہ کسی ہے کہ حج کا انتظام عوام کے ہاتھ میں ہے، کربلا کا انتظام امام کے ہاتھ میں ہے۔ قریب وہ مرحلہ آئے گا کہ وہاں پہ بھی انتظام امام کے ہاتھ میں، انشاءاللہ تعالی۔ فطرت اتنی جگہ میں، میں فطرت کی بات کر رہا ہوں، اسپیس اتنا ہو، اتنے لوگ کیسے آ سکتے ہیں؟ یہ سوال ہے۔ میں کہتا ہوں اگر حدیث قصہ پڑھتے ہوتے تو یہ سوال نہ ہوتا۔ حدیث کیسا بڑی ہے نا، جبرائیل کتنا بڑا، ایک مرش کا مغرب میں، ایک مشرق میں، مگر ایک چادر میں آ جائے تو جب چادر میں جبرائیل آ سکتا ہے تو کربلا میں والی سے چادر حسین علیہ السلام۔ والنجم اذا ہوا، قسم ہے اس ستارے کی جس نے آسمان کی بلندی کو چھوڑا، ایک در پہ سجدہ ریز ہوا۔ اور یہاں دلی میں اس مرحلے کو پڑھنے کا لطف یہ ہے کہ ہر آدمی اس مرحلے کو سمجھ جائے گا میں جو سمجھانا چاہ رہا ہوں۔ ایز اے جغرافیہ ستارے کا آکار یہ ہے اور پرتھوی کا آکار یہ ہے۔ جو مجھے پڑھنا تھا میں نے پڑھ دیا، پڑھے لکھے فراد اس طرح کا لطف لیجیے۔ جغرافیائی اعتبار سے ستارہ اتنا بڑا، پرتھوی اتنی چھوٹی، اس میں بھی تین حصہ پانی کا، پھر اس میں آبادی، آبادی میں ایک ملک، اس ملک کا نام ہے عرب، اس ملک میں ایک شہر، شہر میں ایک محلہ، محلے میں ایک گھر، اس گھر میں ایک در، وہ در ہے در حیدر۔ ستارہ اتنا بڑا، زمین جہاں تھی وہی ہے، تو اتنا تو ماننا پڑے گا نا۔ ستارہ جب جلا تو بڑا تھا، پھر چھوٹا ہوا اور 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 چھوٹا ہوا، اتنا چھوٹا ہوا دریا علی کو چوما، اب جب چوم لیا تو چلا تو چھوٹا تھا اور بڑا ہوا اور بڑا ہوا اور بڑا ہوا اور بڑا ہوا اور بڑا ہوا۔ ستارے پکانا کیا چاہتا ہے؟ کہ پکانا چاہتا ہوں لاکھ بڑے ہو جب علی کے دروازے پہ آؤ چھوٹے۔ مولا علی مولا، ہر ایک
اشارہ سننے والے لوگ لطف لیں گے. ستارہ ہے, ہم ہر اس ستارے کی عزت کرتے ہیں جو علی کے دروازے پہ جھکے. قسم خدا کی یہ ایک تاریخی اشارہ تھا. کچھ لوگوں کو تشبیہ ستارے سے دی گئی ہے. کہا گیا یہ سب صحابی ہمارے گنجوں میں, ہر اس ستارے کی عزت ہے جو یہاں سے رشتہ رکھے. چلا تھا بڑا تھا میں آ گیا لاکھ بڑے ہو, جب علی کے دروازے پر آؤ چھوٹے بن کے آؤ, اور جب علی کی علی کا دروازہ مل جائے تو اب چھوٹے نہیں. تو جب اتنا بڑا ستارہ اتنے چھوٹے سے پرتھوی میں آ سکتا ہے تو یہ پوری دنیا کربلا میں کیوں نہیں آ سکتی؟ فطرت کہتی کہ کم اسپیس میں زیادہ لوگ نہیں آ سکتے. جو فطرت کو بدل دے وہ اہل بیت ہے. بس تیزی کے ساتھ ایک پیغام, ایک یہاں پہ میرے جو جوان موجود ہیں ان کے لیے ایک مسئلہ, ایک بات واضح کر دوں. یہ اربعین فرقے کے لوگ خدمات کرتے ہیں, کوئی چھوٹے موٹے فیملی سے نہیں ہوتا, بڑے بڑے کروڑ پتی لوگ ہوتے ہیں. وہ شرف سمجھتے ہیں کہ عزاداروں کی خدمت کر لیں, زائرین کی خدمت کر لیں. تو خدمت صرف کربلا میں جا کے نہیں ہوتی میرے بھائی, میں جو کہہ رہا ہوں اسے محسوس کیجیے. حسین دل دیکھتے ہیں, اگر سچے دل سے یہی کسی عزادار کی خدمت کر دیں کیا ایسا نہیں ہو سکتا کہ مجلس ہو رہی ہیں اور کسی انجمن کے 10 لڑکے یہ طے کر لے کہ لوگ مجلس میں بیٹھ جائیں گے, چپل سیدھے کرنے ہمارے کام ہیں. یہ مت دیکھو کہ کس کے چپل ہیں, یہ دیکھو ایک عزادار کے چپل ہیں. کیسا نہیں ہو سکتا کسی انجمن کے 10 افراد یہ طے کر لے کہ جتنے افراد ضعیف العمر ہیں ہمارے انجمن کا ایک ایک ممبر ان کو سہارا دے کر زیارت کرائے گا. ثواب دینے والا وہ ہے, کام کرنا ہمارا کام ہے. اور اس در کی غلامی چاہے کسی صورت میں مل جائے چھوڑنا نہیں. جھاڑو دینے کی شکل میں ہو کرو, فرش بچھانے کی صورت میں ہو کرو, مائک لگانے کی صورت میں ہو کرو, جلوس میں چلنے کی شکل میں ہو کرو, چھوٹے سے چھوٹا کام کرو. اس کی وجہ بتا رہا ہوں. فرشتہ کتنے ہیں کوئی بتا دے مجھے؟ لاکھ تعداد فرشتے, مگر آپ جانتے کسے ہیں؟ دلی کے مومنین دعا چاہتا ہوں. فرشتے لاکھ تعداد, آپ جانتے کسے ہیں؟ جبرائیل کو, رضوان کو, فطرس کو, اسرائیل کو, اسرافیل کو, چند بھی فرشتوں کو جانتے ہیں. آسمان پہ لاکھوں فرشتے, لاکھ تعداد فرشتے, زمین والے بس انہیں جانتے ہیں جس نے زہرا کی غلامی کی ہے. ارے میری بات اگر پہنچ جاتی تو قیامت ہو جاتی. اللہ زمین والے جانتے اسے ہیں, ان آسمان والوں میں انہیں جس نے یہاں کی غلامی کی ہے. بشر کروڑوں ہیں, اگر چاہتے ہو آسمان والے تمہیں جانے, حسین کی غلامی یہاں کرو, فرشتے وہاں بچا لیں گے. یہ کس نے مار دیا کہ فلاں انجمن کا جلوس, فلاں محلے کا جلوس, یہ فلاں علاقے کا جلوس, جلوس کہیں بھی ہو حسینیوں کا ہے. نجم کہتے ہیں ستارے کو, اور ستارے کا کام ہے راستہ دکھانا, بھٹکانا نہیں. یہ جتنی انجمنیں ہیں وہ ستارے, اسٹار نہیں, اسٹار سے انجمن عباسی, عباسی اسٹارز, انجمن اکبری, اکبری اسٹارز, انجمن اصغری, اصغر کے اسٹارز. اور اسٹارز کا کام کیا؟ راستہ بتانا. ارے میرے عزیزوں, میں جو بات کہہ رہا ہوں, راستہ بتانا, بھٹکانا نہیں. اگر انجمن راستہ بتاتی ہوئی چلے تو سمجھ جانا صحیح انجمن ہے. اگر قوم میں اختلاف کرا دے, سمجھ جانا یہ انجمن کے نام پر راستہ بھٹکانے والے ہیں, چھوڑنے والے نہیں ہیں. آئیے فطرت, استاذ, باقی بات کسی بھی مدد پر کام لے کر دیجئے.
کوئی دیکھے نہ دیکھے وہ غریب ماں ضرور دیکھتی ہے. کام کیجئے وہ تو دیکھ رہی ہے, وہ تو فرش بچھانے سے لے کے آخر تک دیکھتی ہے. کچھ لوگ تو صرف یہی دیکھتے ہیں. جیسے بھی کام ہے کیجئے اور ان کے قابل شرمائیے گا نہیں. جھاڑو لگانا ہے اپنی ہے, یہ دیکھو لگا کہاں رہے ہو. بدل دیں گے جس دن ذہنیت, اس دن کمال ہو جائے گا. جس دن مجلس میں آنے کے بعد سلیقہ اور ڈسپلین اور مجلس سے جانے کے بعد لوگ سمجھ جائیں گے پیغام کربلا پہنچ رہا. فطرت, آخری بات اور مجلس ختم انشاءاللہ. ایک اور فطرت ہے, چوٹ لگنے پہ بچہ روتا. رونا زخم پہ اس کی فطرت ہے. میں یہاں پہ روک کے ابن ابی حدید معتدلی کا ایک فقرہ نقل کر رہا ہوں. ابن ابی حدید معتدلی نے کہا, اگر ساری دنیا نسل ابو طالب سے ہوتی دنیا میں کوئی بزدل نہ ہوتا. بات بہت بڑی تھی میرے عزیز, میں پوری تاریخ کو اس نے ایک جملے میں پھیر دیا. اس نے کہا اگر ساری دنیا شعر نہج بلاغہ, اس نہج بلاغہ کے شرح کیے, وہ کہتا اگر ساری دنیا نسل ابو طالب سے ہوتی دنیا میں کوئی بزدل نہ ہوتا. اس کا مطلب جتنے بزدل ہیں اس کا ابو طالب سے کوئی رشتہ نہیں ہے. ان کا ابو طالب سے رشتہ نہیں, جتنے بہادر ہیں. اب اس کی دلیل دے دوں, اگر سلسلہ مولا علی سے شروع کر کے حسن نصر اللہ تک آؤ. اللہ اکبر, یہ سب ابو طالب کے جیالے ہیں. لیکن تاریخ نے لکھا کہ دنیائے بہادری میں, تاریخ عرب کا یہ کلیہ ہے, ڈگیلی ہے معاملہ, کہ چار بہادر ایسے ہیں غیر معصوموں میں کہ جو ایک جگہ ہوتے تو لاکھوں کا لشکر ہو وہ تہر تہر ہو جاتا, کسی کے بدن پہ ذرا سے بھی خراش نہ آتی. یہ تاریخ عرب کا کلیئر معاملہ ہے. ان میں نام ہے ایک جناب عبداللہ, دوسرے محمد حنفیہ, تیسرے جناب مسلم, چوتھے حضرت عباس. میں نے ایسے پڑھ دیا, آپ ترتیب ملاحظہ کیجئے. وہ کیا کہتا ہے, دنیا میں اگر سارے لوگ, ساری دنیا نسل ابو طالب سے ہوتی کوئی بزدل نہ ہوتا. ترتیب ملاحظہ کیجئے, مسلم ابن عقیل, عقیل ابن ابو طالب, قسم میرے بزرگوں کا اللہ سلام دے, میں اپنے جوانوں تک بات پہنچا دوں, مسلم ابن عقیل, عقیل ابن ابو طالب, عبداللہ ابن عقیل, عقیل ابن محمد حنفیہ ابن علی, علی ابن عباس ابن علی ابن, تو جملہ کہنے دیجئے, جب طاقت سمجھتی ہے تو ابو طالب بنتا ہے, جب پھیل جائے. ایک نتیجہ اور فطری بات, عبداللہ ابن جعفر, معاف کیجئے گا, مسلم ابن عقیل, محمد حنفیہ ابن علی, عباس ابن علی, یہ سب بیٹے کس کے ہیں؟ اور وہ کیا کہتا, ساری دنیا یہ نظر ہے, لیکن دنیا شجاعت میں ہر شجاع نے اپنی شجاعت کا مظاہرہ میدان میں ہاتھ سے کیا. دس مجلس یہی انشاءاللہ اس فطرت پہ ختم ہوگی. میرے حق میں دعا کرتے ہیں مولا. اچھا چلیے اس میں شامل کرتے ہیں, میدان میں جتنی شجاعتیں ہاتھ کا استعمال ہے. جناب مسلم بہادر اتنے سوار کو اٹھا کر ہاتھ سے اوپر پھینکے, پھینکے تو زندہ. پھینکے تو زندہ, جب آئے استعمال ہاتھ کا. محمد حنفیہ سرا کو ایسے توڑتے تھے جیسے کوئی بچہ پتے کو توڑے, استعمال ہاتھ کا. عبداللہ نازہ برداری میں جواب نہیں, بیٹھ کے نازہ مارے تو چوکتا نہیں, استعمال ہاتھ کا. عباس تلوار اٹھا
اٹھانے کی ضرورت کیا ہے؟ خط کھینچ دے. عباس تلوار اٹھانے کی ضرورت کیا ہے؟ خط کھینچ دے. اس خط پر لشکر رک جائے. دنیا نے اب تک موت کی تحریر سنی تھی، عباس نے کھینچی ہے. اور یہاں پہ یہ جملہ کہنے بغیر نہیں رہ سکتا. خط کھینچ دیا، کیا کہا؟ لشکر والوں جو اس سے آگے بڑھ گیا اس کی زندگی کا خاتمہ. غازی نے کہا، کہہ کے چلے، ادھر بلایا بہن نے، غازی چلے چہرہ خیمے کی طرف، بیچ میں لکیر، ادھر دشمن، دشمن سے کہتا ہوں ذرا سا آگے بڑھ جاؤ، لکیر ہی تو پار کرنا ہے. عباس دیکھ تو نہیں رہے، ارے اللہ اکبر، عباس دیکھ تو نہیں رہے آگے کیوں نہیں بڑھ رہے؟ عجب نہیں لشکر آواز دے، تمہیں پتا نہیں ہے یہ جیسے آگے دیکھتے ہیں ویسے ہی پیچھے بڑھتے ہیں. جس کے باپ کی تلوار نسلیں دیکھتی ہو. جس کے بابا کی تلوار کی صلاحیت کہ وہ نسلیں دیکھ. خط کھینچ دیا استعمال. مولا متقیان کے سامنے سے دشمن بھاگا، قتل کیا استعمال. امام حسن نے شجاعت کے تاج لیے استعمال. امام حسین نے کربلا میں جنگ کی استعمال. اکبر نے کربلا میں جنگ کی استعمال ہاتھ کا. قاسم نے کربلا میں جنگ کی استعمال ہاتھ کا. لیکن یہ جتنی بھی تاریخ شجاعت ہے سب نے استعمال ہاتھ کا کیا، اور دو ہی کام کیے، یا تو دشمن کو مارا ہے یا دشمن بھاگا ہے. یہ ہے تاریخ شجاعت. لیکن ایک بچے نے کہا میں تاریخ بدلوں گا. مارا یا دشمن بھاگا؟ رباب کے شیر دل بیٹے نے کہا بابا میں تاریخ شجاعت ایسی قائم کروں گا مجھ سے پہلے یہ فن کا استعمال کسی نے نہیں کیا ہوگا، میں مسکراؤں گا. اللہ آپ کے ان آنکھوں میں آنسو آ گئے. میں مسکراؤں گا، دشمن روئے گا. دشمن کو مارنا اور ہے، میدان میں دشمن کی آنکھوں میں بس آنسو لا دینا. اور کیوں نہ ہو، علی چاہے بڑا ہو پھر بھی علی ہوتا ہے، چھوٹا ہو پھر بھی علی ہوتا ہے. آپ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، اب فضائل کی طرف بھی لے جاؤ گے، یہیں سے وادی مصائب میں لے کر چلنا ہوگا. تاریخ ایک الگ رقم کرتی. کبھی اللہ نے موقع دیا تو شہزادے کے فضائل پڑھوں گا. یہی بہت بڑی فضیلت ہے کہ جو سوار دوش پیغمبر ہے. کربلا میں ہر ایک شخص جو سوار ہو کر گیا وہ گھوڑے پر گیا یا پیدل گیا. حسین کا یہ اکیلا شہزادہ ہے جس کی سواری کا نام حسین ہے. اتنا عظیم ہے شہزادہ. کبابا تاریخ بدل گیا، مسکرایا اور مسکرا کے پوری دنیا کو پیغام دیا کہ یاد رکھنا رونے والے اور ہیں، ہم فطرت کو بدلنے والے ہیں. آج آپ جلوس میں شریک ہونے آئے، آخری مجلس سے سجدے. ہم سب اس لیے شرکت آئے ہیں کہ کسی غریب بیٹے کو پوسا دے. صاحب چند لمحے کے ہیں لیکن کوشش کروں گا کہ بات آپ ذہن تک پہنچا. زندان میں مسلسل
گریہ کا سلسلہ جاری اور ساری رہا دن رات گریہ. ملعون یزید نے سرکاری امام سجاد کو بلوایا اور کہا کہ آپ چاہے یہاں رہیں یا مدینے چلے جائیں. روایت کا ذمہ دار علماء موجود ہیں. جب زنجیریں الگ کی گئی ہیں, توف کو گردن سے الگ کیا گیا ہے, پاؤں سے پیڑیوں کو الگ کیا گیا ہے, تو روایت یہ کہتی ہیں کہ سب نے مولا کے جسم پہ جگہ بنا لی تھی. اگر یہ لفظ میں پہنچا چکا ہوتا تو یہی پوری مجھے پاک نے اپنی جگہ بنا لی تھی, ہتھ کڑیوں نے اپنی جگہ بنا لی تھی, بیڑیوں نے اپنی جگہ بنا لی تھی. جب ہی تو مدینے واپس آنے کے بعد جو بھی امام سے ملا ہے گلے تو امام کہتے تھے آہستہ. میری خوبی کو اختیار ہے, میرا مولا آیا اور آنے کے بعد خوبی سے مشورہ کیا, کہا بیٹے ہم اب تک اپنے بھیا کو رو نہیں پائے. کافر کا ایک حجرا ایک مکان خالی کرائے تھے جہاں شام کی عورتیں جمع ہوں سرہائے شہدا ہے اور ہم ماتم کریں. سب کے سر پہ ماتم ہوا, دو سر رہتے تھے جس پہ ماتم نہیں ہوا. آپ ماتم کر کے بیوی کو بھرسا دے دیجیے گا. ہر ایک سر کو بیویوں نے اٹھایا اور ماتم کیا. دو سر ایسے تھے کہ جن کا اٹھانے والا کوئی نہ تھا. شام کی عورتوں نے کہا کیا ان بچوں کی ماں مر گئی ہے؟ بی بی زینب نے کہا ایسا نہ کہو, یہ اولا محمد ہے, ان کی ماں میں ہوں, میں حسین پہ رہا ہوں یا اس پہ رہوں. گریا ہوتا رہا, گریا ہوتا رہا, سب سر آ چکے, خوب گریا ہوا, قافلہ چلنے کے لیے تیار ہو گئے. مجھے آپ کربلا تک لان کر اور اس کے بعد میں جیسے ان شاء اللہ ختم ہو جائے. جناب زینب نے دیکھا تو سب ہیں مگر رباب نہیں. ساری بیویاں ہیں, بیوی رباب نہیں. پوچھا رباب کہاں ہے؟ ساری بیویوں نے کہا ہمیں پتہ نہیں. بیوی زینب عالم غیر معلمہ ہے نا, علی کی شیر دل بیٹی ہے نا, بی بی سمجھ گئی رباب ہو کے کہاں. وہ بھی دور کے پھر قید خانے میں آئی, دیکھا سکینہ کی طرف سے بھی رباب رکھتے ہوئے رو رہی ہے. وہ پٹ کرو کہ کہہ رہی ہے سکینہ میں تجھے چھوڑ کے نہیں جاؤں گی, اے بیٹی میں تنہا کیسے چھوڑ کے چلی جاؤں. بی بی رباب کو بی بی زینب نے اٹھایا, اے بھابی چلیے کا سکینہ کو چھوڑ کے کیسے جاؤں. اجرک کو جلال اللہ, اجرک کو جلال اللہ, یہاں جابر مولا کی قبر سے لپٹ کے داروں بتا دو. آواز آئی جابر یہاں سے ہٹ جا, میری شیر دل بہن, میری پردے دار بہن زینب آ گئی ہے. جابر ہٹ گیا. بی بی آئی اور آنے کے بعد خود کو ناکے کی بلندی سے مولا حسین کی قبر پہ گرایا. سب سے پہلا فکرہ یہی تھا کہ بھیا زینب آ گئی ہے. دوسرا فکر ہے بھیا معاف کرنا, تیری امانت رہی رہ گئی. ساری بیویاں رونے لگی, خانم سرکار بیویاں رو رہی ہیں. جب بی بی زینب بہت رو چکی, ایک مرتبہ بنا کے کہا سید سجاد مجھے عباس کی قبر پر جانا ہے. اے میرے لال مجھے عباس کی قبر پہ جانا ہے. تو بی کا ہاتھ سنبھالا, فرات کے کنارے لے کر آئے. بی بی زینب نے کہا سجاد میں نے عباس کی قبر میں کہا تھا, یہ تو کسی بچے کی قبر ہے. سجاد میرا پاس اتنا بڑا تھا, اتنا قبیل قامت تھا, گھوڑے پہ بیٹھتا تھا, قدم
زمین پہ خط کھینچے جاتے تھے، یہ تو کسی بچے کی قبر میں. میرا مولا فرماتا ہے اے پھوپھی اماں، جب ماں کا اجازت آیا نا تو میں فرات کے کنارے آیا، میں نے چاہا اموں کے جسم کو اٹھاؤ، لیکن جہاں سے اٹھاتا تھا جسم کا ٹکڑا الگ ہو جاتا تھا. میں نے رینا کو بچھایا، جسم کو جمع کیا، میں نے دفن کر دیا. زینب قبر پہ بیٹھ کے کہتی ہے اے ابا سکینہ تو اس کی یتیمی پہ خبر دینے والا. یہ تو سلجھنا جسے آپ بوسہ دیں گے چومیں گے، یہ سلجھنا سب سے پہلا قاصد ہے. سکینہ کو خبر دینے والا بیٹی اب تو یتیم ہو گئی. ہوا کیا، ادھر سرطن میں جدائی ہوئی، سلجھنا نے خون حسین کو پشت اپنی پیشانی پہ بنا، دوڑ کر آیا. سکینہ نے گھوڑے کی ٹاپوں کو سنا، بی بی طرف کے باہر نکلی، میرا بابا آ گیا. اب جو دیکھا سوار تو نہیں آیا، سواری آ گئی، گھوڑے کے قدموں سے نپٹی. نپٹنے کے بعد کہا میرا بابا کہاں ہے. سلجھنا رونے لگا، بی بی زینب نے سینے سے لگایا. لگانے کے بعد کہا اسی سلجھنا کی شبی آ رہی ہے، اسے جب بوسا دینا یہ سوچ کے بوسا دینا یہ وہی سلجھنا ہے کس کے جسم میں تیر نہ